ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. शुरू कर रही हूँ बनामे खुदा कि जिसके करम की नहीं इंतहा। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ बच्चों और तमाम नाज़रीन का मैं ऑनलाइन क्लास में तहे दिल से इस्तक़बाल करती हूँ। बच्चों, आज की क्लास में हम तालिब ज़ैदी का मज़मून जोग्राफ़िया नाक और कान का पढ़ेंगे। सबसे पहले ये मालूम कर लें कि जोग्राफ़िया किसे कहते हैं। किसी चीज़ की हैयत और बनावट के बारे में तफसील से जानने को जोग्राफ़िया कहते हैं। इस मज़मून में नाक और कान के बारे में बताया गया है, यानी नाक की क़िस्में, उसकी शक्लें और किस तरह हर एक शख्स की नाक एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। नाक और कान के ताल्लुक़ से मुहावरे दिए गए हैं वग़ैरह वग़ैरह। आज की क्लास में हम इसके बारे में मालूमात हासिल करेंगे। अब बच्चों अपनी अपनी किताबें उठाएं, सफ़ा नंबर 49 खोलें, पेंसिल भी साथ लें। जहाँ जहाँ नए अल्फाज हैं उन्हें मार्क करते जाएं। मार्क करने के लिए इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि आपको पता हो कि ये नए नए अल्फाज हैं और उसके माने आपको मालूम हो जाएं। और जहाँ ईराब यानी अल्फाज पर ज़ेर, ज़बर और पेश नहीं है वहाँ ईराब लगाते जाएं ताकि अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ सही तौर पर अदा हो सके। आज की क्लास में मैं 4 पैराग्राफ पढ़ूंगी जो नाक के ताल्लुक़ से हैं और अगली क्लास में बक़िया मज़मून जो कान के बारे में है हम पढ़ेंगे। अब सबक नंबर 3 जिसका नाम है जोग्राफ़िया नाक और कान का। नाक और कान का पुश्तैनी ताल्लुक़ है। एक को उलट कर पढ़ें तो दूसरा बन जाता है। नाक नहीं होती तो चश्मा कहाँ लगाया जाता। चश्मा लगाने के अमल में नाक कान का पूरा साथ देती है। पेशानी से बिल्कुल नीचे, होंठों से ज़रा ऊपर और आँखों के दरमियान पाई जाने वाली ऊंचाई को नाक कहते हैं। ये सांस लेने का काम करती है और हमें ज़िंदा रखती है। नाक के ज़रिए खर्राटे लेकर दूसरों की नींद हराम की जाती है। नाक की बहुत सी शक्लें होती हैं जैसे खड़ी, तोते की चोंच जैसी, दबी हुई, नुकीली, धारदार, सुतवा वग़ैरह वग़ैरह। नाक चाहे जैसी हो, हर शख्स को फ़िक्र रहती है कि नाक नीची ना होने पाए। ये क़दम क़दम पर कटने के लिए भी तैयार रहती है और कटने के बाद भी चेहरे पर मौजूद रहती है। कुछ लोग ऐसे जालिम और बेमुरव्वत होते हैं कि मामूली सी मक्खी को भी नाक पर बैठने नहीं देते। नाक के साथ ख़तरनाक, दहशतनाक, गज़बनाक जैसे अल्फाज भी सुने जाते हैं। इंतहाई गुस्से में ये भी कहा जाता है कि नाक कान काट कर हथेली पर रख दूंगा। अरे भाई, जब उन्हें काट ही दोगे तो फिर हथेली पर रखने से क्या फ़ायदा। कभी कभी कौमों की नाकें भी दांव पर लग जाती हैं, लेकिन ये मैदान जंग में नहीं होता। वहाँ तो सर कटना बाइस से फ़ख्र समझा जाता है। ये तो क्रिकेट और फुटबॉल वग़ैरह के मैचों में होता है कि हारने वाली टीम पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उसने कौम की नाक कटा दी। नाक जासूसी के आले का भी काम करती है, यानी पड़ोस में कौन सा सालन बघारा जा रहा है उसकी खुशबू से मालूम किया जा सकता है कि पड़ोसी के माशी हालात कैसे चल रहे हैं। कार्टून बनाने वाले भी नाक की मदद से ममदूह की सूरत को उभारते हैं। यूँ तो हर मुल्क, हर कौम की अपनी नाक होती है
اور یہ اسے پیاری ہوتی ہے، مگر کہا جاتا ہے کہ یونانی ناک حسین ترین ہوتی ہے۔ اچھا بچوں، اب مضمون میں آنے والے نئے الفاظ ہم دیکھیں گے۔ پشتینی یعنی بہت پرانا، قدیم۔ خراٹے، سوتے میں خر خر کی آواز۔ آپ نے تو بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ کس طرح وہ سوتے میں خراٹے لیتے ہیں۔ ظالم، ظلم کرنے والا۔ بے مروت، لحاظ نہ کرنے والا، بے درد۔ ممدوح، جس کی تعریف کی جائے۔ اس مضمون میں محاوروں کا بھی استعمال ہوا ہے، جیسے نیند حرام کرنا، ناک نیچی نہ ہونا، ناک کٹنا، مکھی کو ناک پر بیٹھنے نہ دینا، سر کٹنا، ناک کٹانا۔ اب ہم سب سے پہلے یہ معلوم کر لیں کہ محاورہ کسے کہتے ہیں۔ محاورہ وہ مرکب مصدر اور اسے بننے والے افعال و اسما جو اپنے حقیقی معنی میں مستعمل نہ ہو۔ مستعمل یعنی استعمال نہ ہو، یعنی کہا کچھ جائے اور معنی کچھ اور لیے جائیں، محاورہ کہلاتا ہے۔ اب ہم اس کی مثالیں دیکھیں گے۔ جو سبق میں محاورے دیے گئے ہیں وہ ہے نیند حرام کرنا۔ نیند حرام کرنے کا مطلب سوتے میں تنگ کرنا، سونے نہ دینا۔ اب ہم اس محاورے کو جملے میں استعمال کرنا سیکھیں گے۔ اب اس کا جملہ دیکھیں۔ رات کو مچھر نے میری نیند حرام کر دی، یعنی ہم لوگوں کو اس آئے دن ہمارا واسطہ ہوتا رہتا ہے رات میں کہ مچھر کے کاٹنے کی وجہ سے ہم ٹھیک طرح سے سو نہیں پاتے، اور کہتے ہیں کہ رات مچھر نے میری نیند حرام کر دی، یعنی مچھر نے ہمیں سونے نہ دیا۔ اب اسی طرح دوسرا محاورہ دیکھتے ہیں، ناک نیچی نہ ہونا۔ اس کا مطلب ہے، اس محاورے کا مطلب ہے اپنی عزت وقار کو نیچا نہ ہونے دینا۔ اب ہم اس کا بھی جملہ بنائیں گے۔ میں نے اپنے ملک کی ناک نیچی نہ ہونے دی۔ اب اسی طرح تیسرا محاورہ دیکھیں، ناک کٹنا۔ اس کا مطلب عزت و آبرو خاک میں مل جانا۔ اب اس کا ہم جملہ بنائیں گے، بری عادتوں سے ناک کٹتی ہے۔ چوتھا محاورہ دیکھیں۔ اس سبق میں یہ ناک کے پہلے حصے میں آنے والا یہ چوتھا محاورہ ہے، مکھی کو ناک پر بیٹھنے نہ دینا، یعنی اس کا مطلب کسی کو بھی خاطر میں نہ لانا، کسی کا ذرا سا بھی احسان نہ اٹھانا۔ اب ہم اس کا جملہ بھی بنائیں گے۔ بعض لوگ اپنی ناک پر مکھی کو بیٹھنے نہیں دیتے۔ سر کٹنا، اس کا مطلب سر کٹانا، جان دینا۔ اب اس کا جملہ دیکھیں، ہمیں سر کٹانا منظور ہے، سر جھکانا نہیں۔ نیکسٹ دیکھیں، ناک کان کاٹنا۔ اس کا مطلب ذلیل و خوار کرنا۔ اس کا جملہ دیکھیں، ناک کان کاٹنا اچھی بات نہیں ہے۔ یہاں پر میں ایک اور بات بتا دوں کہ جب ہم محاوروں کو اپنے جملوں میں استعمال کریں، یہ سرگرمی دیں، تو اس کا معنی جملے میں استعمال نہیں کرنا چاہیے، بس معنی کو سمجھنا ہے۔ جو محاورہ دیا جاتا ہے اسی محاورے کو جملے میں استعمال کرنا ہے۔ اب مثال یہاں پر دیکھیں، ناک کان کاٹنا۔ اب اس کا مطلب کیا ہوا؟ کسی کو ذلیل و خوار کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ اگر آپ اس طرح سے لکھیں، جملہ تو ٹھیک ہے لیکن محاورے کا آپ نے جملے میں استعمال نہیں کیا ہے، اس لیے آپ کو کیا لکھنا ہے؟ ناک کان کاٹنا کا استعمال جملے میں کرنا ہے۔ ناک کان کاٹنا اچھی بات نہیں ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب دیکھیں، طالب زیدی جو اس کے مضمون نگار ہیں، اپنے مضمون میں کہتے ہیں کہ ناک اور کان کا پشتینی یعنی بہت پرانا تعلق ہے۔ یہ کو الٹ کر یعنی الٹا کر کے پڑھیں تو دوسرا بن جاتا ہے، جیسے
नून, अलीफ, काफ, क्या हुआ? नाक। अगर इसी तरह नाक को अगर हम उल्टा करें, यानी पहले काफ लें, फिर अलीफ लें, फिर नून लें, तो क्या हुआ? कान हुआ। नाक को उलट कर पढ़ने से वो कान बन जाता है। इसीलिए मजमून निगार का कहना है कि नाक और कान का पुश्तैनी यानी बहुत पुराना ताल्लुक़ है। मजमून निगार का कहना है कि अगर नाक ना होती तो चश्मा यानी ऐनक कहाँ लगाया जाता? यानी चश्मा लगाने के लिए नाक कान का पूरा साथ देती है। अब यहाँ देखें, नाक पेशानी से बिल्कुल नीचे, होंठों से ज़रा ऊपर और आँखों के दरमियान पाई जाने वाली ऊंचाई को कहते हैं। अब तो हम अपने आप को सामने रखकर हम देख सकते हैं, पेशानी से नीचे, होंठों से ज़रा ऊपर और आँखों के दरमियान जो ऊंचाई है, इस ऊंचाई को नाक कहते हैं। यहाँ नाक का जोग्राफिया बताया गया है। अब यहाँ देखें, नाक का सबसे अहम काम सांस लेना है, जिसकी वजह से हम जिंदा हैं। बाज़ लोग खर्राटे लेते हैं, जिससे दूसरों की नींद हराम हो जाती है। नाक की बहुत सी किस्में होती हैं, जैसे खड़ी, तोते की चोंच, दबी हुई नाक, नुकीली नाक, धारदार नाक और सुतवा नाक वगैरह वगैरह। अब यहाँ देखें, खड़ी हुई नाक बिल्कुल खड़ी, यहाँ से आँखों के दरमियान से यहाँ से लेकर यहाँ तक वो एकदम नाक खड़ी हुई नज़र आती है। तोते की चोंच, जैसा कि तस्वीर में बताया गया है कि यहाँ पर वो तोते की तरह उभरी हुई होती है, वो हुई तोते की नाक। और दबी हुई नाक, थोड़ी नाक छोटी दबी हुई होती है। फिर नुकीली नाक, नुकीली यानी जो यहाँ नाक का ये जो हिस्सा है ये थोड़ा नुकीला होता है, वो नुकीली नाक होती है। फिर धारदार नाक, धार किस में होती है? तलवार में, तलवार की तरह पतली नाक को धारदार नाक कहते हैं। सुतवा नाक पतली नाक, लेकिन उसके नथने थोड़े मोटे होते हैं। नाक जैसी भी हो, हर शख्स को फिक्र रहती है कि उसकी नाक किसी भी कीमत पर नीची ना होने पाए, यानी उसकी इज़्ज़त ना घटे, उसकी इज़्ज़त बरकरार रहे और ये ख़दम ख़दम पर कटने के लिए भी तैयार रहती है और कटने के बाद भी चेहरे पर मौजूद रहती है। ये जुमला मतन के हवाले से भी पूछा गया है, यानी मजमून निगार का कहना है कि बाज़ लोग बावजूद शर्मिंदा और रुस्वा होने के बेशर्म होकर अपनी नाक की नुमाइश करते फिरते हैं। ऐसे तो लोगों से हमारी ज़िंदगी में पाला पड़ता रहता है कि अपनी गलती को गलती ना मानकर बावजूद शर्मिंदा और रुस्वा होने के बेशर्म होकर अपनी नाक की नुमाइश करते फिरते हैं। हर कोई नहीं, बल्कि बाज़ लोग, यानी गलती करके भी इतने बेहया और ढीठ होते हैं और अपने आप को इस तरह पेश करते हैं कि गोया उन्होंने कुछ किया ही नहीं। और कुछ लोग ऐसे जालिम, जाबिर और बेमुरवत, यानी किसी भी लिहाज के मामूली सी मक्खी को भी अपने नाक पर बैठने नहीं देते, यानी किसी को भी खातिर में नहीं लाते। नाक के साथ ख़तरनाक, दहशतनाक, गज़बनाक जैसे अल्फाज भी सुने जाते हैं और ये लाहक़े हैं। अब हम सरसरी तौर पर ये मालूम करेंगे कि साबिक़ा और लाहक़ा किसे कहते हैं। साबिक़ा वो है असल लफ्ज़ के शुरू में जो जुज़्वे लफ्ज़ लगाया जाता है, उसे ख़वायद की ज़बान में साबिक़ा और अंग्रेज़ी ज़बान में प्रीफ़िक्स कहते हैं, जैसे बेअदब, बेशरम, बेहया। तो यहाँ अदब असल लफ्ज़ है, हया असल लफ्ज़ है, शर्म असल लफ्ज़ है। तो इसके शुरू में हम क्या कर रहे हैं? जुज़्वे लफ्ज़ यानी बे लगा रहे हैं।
تو سامنے جو جزو لفظ لگایا جاتا ہے پہلے اسے سابقہ کہتے ہیں۔ اب اسی طرح لاحقہ کسے کہتے ہیں؟ اصل لفظ کے آخر میں جو جزو لفظ لگایا جاتا ہے اسے قواعد کی زبان میں لاحقہ اور انگریزی زبان میں سفکس کہتے ہیں، جیسے ہولناک، ہیبت ناک، دہشت ناک، خطرناک وغیرہ۔ اب یہاں ہول کے معنی ہیں، ہیبت کے معنی ہیں، دہشت، خطرناک، خطرہ۔ تو یہ کیا ہیں؟ اصل لفظ ہیں۔ اس کے آخر میں ہم جزو لفظ لگا رہے ہیں تو اسے لاحقہ کہتے ہیں۔ بہت زیادہ غصے کی حالت میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ناک کان کاٹ کر ہتھیلی پر رکھ دوں گا۔ مضمون نگار کا کہنا ہے کہ جب انہیں کاٹ ہی دیں گے تو ہتھیلی پر رکھنے سے کیا فائدہ؟ یعنی غصے کی حالت میں جو بھی کہا جاتا ہے یا کیا جاتا ہے اس سے صرف اور صرف نقصان ہوتا ہے، اس کے بعد کچھ نہیں کیا جا سکتا، جب چڑیا چگ گئی کھیت کے مترادف۔ کبھی کبھی قوموں کی ناکیں بھی داؤ پر لگ جاتی ہیں، یعنی قوم کی عزت شرطوں پر رکھی جاتی ہے، لیکن یہ میدان جنگ میں نہیں ہوتا۔ وہاں تو سر کٹنا باعث فخر سمجھا جاتا ہے، یعنی میدان جنگ میں سپاہی پیٹھ دکھا کر جان بچانے سے بہتر سر کٹانا یعنی جان دے دینا اپنی شان سمجھتے ہیں، کیونکہ بے عزتی کی موت سے عزت کی موت بہتر ہوتی ہے۔ آپ نے وہ نغمہ سنا ہوگا، اپنی آزادی کو ہم ہرگز مٹا سکتے نہیں، سر کٹا سکتے ہیں لیکن سر جھکا سکتے نہیں، یعنی ہمیں سر کٹانا منظور ہے لیکن سر جھکانا نہیں۔ یہ بھی عام ہے کہ کرکٹ اور فٹ بال وغیرہ کے میچوں میں ہارنے والی ٹیم پر الزام لگایا جاتا ہے کہ اس نے قوم کی ناک کٹا دی، یعنی قوم کی عزت مٹی میں ملا دی۔ اس کے علاوہ ناک جاسوسی کے آلے کا بھی کام کرتی ہے، یعنی پڑوسی کون سے مزیدار پکوانوں سے محظوظ ہو رہے ہیں، اگر خوشبو اچھی آ رہی ہے تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پڑوسی کے حالات اچھے ہیں۔ کارٹون بنانے والے بھی ناک کی مدد سے ممدوح یعنی جن کی تعریف وہ کر رہے ہیں ان کی صورت کو ابھارتے ہیں۔ اب ممدوح جس کی تعریف کی جائے، تو یہاں پر کارٹونسٹ جو کارٹون نگار ہوتے ہیں، ممدوح یعنی وہ جس شخصیت کی تعریف کرنا چاہتے ہیں تو اس شخصیت کو ابھارنے کے لیے وہ ان کی ناک کو ابھار کر پیش کرتے ہیں۔ ویسے تو ہر ملک و قوم کی اپنی ناک یعنی اپنی عزت ہوتی ہے اور ہر ایک کو یہ پیاری ہوتی ہے، مگر کہا جاتا ہے کہ یونانی ناک حسین ترین ہوتی ہے، یعنی یونانی لوگ بے حد خوبصورت ہوتے ہیں، اس لیے کہا جاتا ہے کہ یونانی ناک حسین ترین ہوتی ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں تو یونان کے لوگ یہ بھی کس قدر خوبصورت ہے، اس طرح کی ناک رکھنے والی جو شخصیتیں یعنی وہاں کے عام انسان بے حد خوبصورت اور ان کی ناکیں بڑی ہی خوبصورت ہوتی ہیں، اس لیے یونانی ناک وہ حسین ترین کہا جاتا ہے۔ اچھا بچوں، اب کچھ مشقی سرگرمیاں ہو جائیں۔ تو سب سے پہلے ایک جملے میں جواب لکھیے کے لیے درج ذیل سوالات یہاں پر دیے گئے ہیں جو 1 مارک کے لیے پوچھے جائیں گے۔ تو مصنف نے ناک کسے کہا؟ اب سوچیں کہ میں نے آپ کو کیا بتایا۔ اب دوسرا سوال، سبق میں ناک کی کون سی قسمیں بتائی گئی ہیں؟ تیسرا سوال، ناک کے استعمال سے متعلق سبق میں کون سے الفاظ بتائے گئے ہیں؟ چوتھا سوال، انتہائی غصے میں کیا کہا جاتا ہے؟ سوچیں، میں آپ کے لیے 1 منٹ دوں گی، پھر اس کے جوابات میں آپ کو بتاؤں گی۔
اچھا ٹھیک ہے، ذہن میں آ گئے تمام سوالات کے جوابات۔ اب ہم جوابات دیکھیں گے۔ مصنف نے ناک کسے کہا؟ جی ہاں بالکل ٹھیک لکھا ہے آپ سب نے۔ مصنف نے پیشانی کے نیچے، ہونٹوں کے اوپر اور آنکھوں کے درمیان پائی جانے والی اونچائی کو ناک کہا۔ دوسرا سوال، سبق میں ناک کی کون سی قسمیں بتائی گئی ہیں؟ ذہن میں آ گئی نا آپ سب کی کہ ناک کی کون سی قسمیں سبق میں بتائی گئی ہیں؟ سبق میں ناک کی یہ قسمیں بتائی گئی ہیں: کھڑی، طوطے کی چونچ جیسی، دبی ہوئی، نکیلی، دھاردار اور ستواں۔ اب تیسرا سوال 1 مارک کے لیے، ناک کے استعمال سے متعلق سبق میں کون سے الفاظ بتائے گئے ہیں؟ ناک کے استعمال سے متعلق سبق میں یہ بتایا گیا ہے کہ پڑوس میں کون سا سالن بگھارا جا رہا ہے، پڑوسی کے حالات کیسے چل رہے ہیں۔ چوتھا سوال دیکھیں، انتہائی غصے میں کیا کہا جاتا ہے؟ اس کا جواب، انتہائی غصے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ناک کان کاٹ کر ہتھیلی پر رکھ دوں گا۔ اب اسی طرح 2-3 جملوں میں جواب لکھنے کا ایک سوال اس حصے میں پوچھا گیا ہے جو 2 مارکس کے لیے پوچھا جائے گا۔ مصنف نے یہ کیوں کہا ہے کہ ناک اور کان کا پشتینی تعلق ہے؟ مصنف نے ناک اور کان کا پشتینی تعلق ہے اس لیے کہا کہ کان کو الٹ کر پڑھنے سے ناک اور ناک کو الٹ کر پڑھیں تو کان بن جاتا ہے۔ اب دیکھیں ذیل کے جملوں کی وضاحت کیجیے۔ 3 مارک کے لیے یہ سوال پوچھا جائے گا۔ تو پہلا، یہ قدم قدم پر کٹنے کے لیے تیار رہتی ہے اور کٹنے کے بعد بھی چہرے پر موجود رہتی ہے۔ تو آپ کو اس طرح سے اس کا جواب لکھنا ہوگا کہ یہ جملہ کون سے سبق سے لیا گیا ہے، اور سبق یا مضمون، اب یہ کیا ہے آپ جو پڑھ رہے ہیں جغرافیہ ناک اور کان کا ایک مضمون ہے طالب زیدی کا لکھا ہوا، تو یہ کون سے سبق یا مضمون سے لیا گیا ہے، اس کے مضمون نگار یا مصنف کون ہیں۔ جب بھی اس طرح کا سوال پوچھا جائے گا کہ جملوں کی وضاحت کیجیے تو سب سے پہلے آپ کو کرنا کیا ہے، یہ جملہ کون سے سبق سے لیا گیا ہے، اس کے مصنف یا مضمون نگار کون ہیں، یہ کس نے کب کہا، بس اتنا آپ کو لکھنا ہے۔ اب دیکھیں، یہ قدم قدم پر کٹنے کے لیے تیار رہتی ہے اور کٹنے کے بعد بھی چہرے پر موجود رہتی ہے۔ آپ کو اس طرح لکھنا ہے، یہ جملہ طالب زیدی کا مضمون جغرافیہ ناک اور کان کا سے لیا گیا ہے۔ جو لوگ غلطی کر کے بھی اتنے بے حیا اور ڈھیٹ ہوتے ہیں اور بجائے اپنی غلطی پر شرمندہ ہونے کے بے شرم ہو کر پھرتے ہیں۔ اب دوسرا، جب جملوں کی وضاحت کے سلسلے میں یہ دوسرا جملہ دیا گیا ہے، جس طرح سے پہلے جملے کا جواب ہم نے بتایا اسی طرح اس کا جواب بھی ہمیں لکھنا ہے۔ یہ تو کرکٹ اور فٹ بال وغیرہ کے میچوں میں ہوتا ہے کہ ہارنے والی ٹیم پر الزام لگایا جاتا ہے کہ اس نے قوم کی ناک کٹا دی۔ تو آپ کس طرح لکھیں گے؟ یہ پہلا جو جملہ ہے وہ سب کے لیے یکساں رہتا ہے۔ یہ جملہ طالب زیدی کا مضمون جغرافیہ ناک اور کان کا سے لیا گیا ہے۔ تو پہلے جملے میں بھی وہی یہ جملہ کس سے لیا گیا تھا؟ طالب زیدی کا مضمون جغرافیہ ناک اور کان کا سے لیا گیا ہے۔ مضمون نگار لکھتا ہے کہ اکثر ہارنے والی ٹیم پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ اس نے قوم کی ناک کٹا دی، یعنی قوم کی عزت مٹی میں ملا دی۔ اب گھریلو مشق دیکھیں۔ اب گھر پر آپ کو یہ کام کرنا ہے، درج ذیل کے جواب لکھیے۔ تو
यहाँ पर ये 3 सवालात मैं दे रही हूँ, ये आप घर पर बैठकर लिखें अपनी निसाबी किताब की मदद से, या जो कुछ भी इस क्लास में समझाया गया है जो आप लोग अक्सर नोट करते रहते हैं, तो अपनी याददाश्त की मदद से और या फिर अपनी निसाबी किताब की मदद से आप इसके जवाबात लिखें। तो पहला सवाल, सबक में नाक की कौन सी किस्में बताई गई हैं? दूसरा सवाल, इंतहाई गुस्से में क्या कहा जाता है? तीसरा सवाल, मुसन्निफ ने ये क्यों कहा है कि नाक और कान का पुश्तैनी ताल्लुक़ है? अब ये दूसरी मश्क लें, घरेलू मश्क के लिए मतन के हवाले से तशरीह कीजिए। ये जुमला आपको लिखना है बग़ैर किसी मदद के। आप अपने जहन पर ज़ोर डालें और लिखने की कोशिश करें। ये क़दम क़दम पर कटने के लिए तैयार रहती है और कटने के बाद भी मौजूद रहती है। फिर अगला सवाल, साबिक़ा और लाहिक़ा किसे कहते हैं? अब अमली मश्क के लिए मैं आपको ये सरगर्मी दूंगी। लुग़त की मदद से आंख से मुताल्लिक़ कोई 5 मुहावरे और उसके मानी लिखकर उन मुहावरों को जुमले में इस्तेमाल करें। अब हमने सबक में आए हुए मुहावरे आपने पढ़े, उसके ताल्लुक़ से जो जुमले लिखे गए आपको समझ में आ गए होंगे, जो किसके ताल्लुक़ से थे? नाक के ताल्लुक़ से थे। नीची ना करना, नाक कटाना, तो इस तरह से बहुत सारे मुहावरे हैं। तो मैं चाहती हूँ कि आप लुग़त लें, लुग़त की मदद से आंख के ताल्लुक़ से भी बहुत सारे मुहावरे आपको मिलेंगे। बस आप सिर्फ 5 मुहावरों का इंतखाब करें और फिर मुहावरे लिखकर मुहावरे के पास उसका माना लिखें। माना लिखने के बाद उन मुहावरों को जुमले में इस्तेमाल करें। तो मैं आपको एक मिसाल देती हूँ। एक दाग दहलवी का शेर है, आँख ना लगने पर सब अहबाब ने आँख के लग जाने का चर्चा किया। तो इसमें 2 मुहावरे आ गए। तो इस तरह आप अमली मश्क के सिलसिले में लुग़त की मदद से 5 मुहावरों का इंतखाब करके उसके माने लिखें और उनको अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। अच्छा, आज की क्लास यहीं पर ख़त्म होती है। मैं अगली क्लास में इस मज़मून का बक़िया हिस्सा जो कान के ताल्लुक़ से है लेकर हाज़िर होगी। अब मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।